کلاسیکل اور جدید شاعروں کی شاعری خوبصورت آواز اور انداز کے ساتھ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو پریس کیجیے۔ یہ باب قتل امام امم کا حال ہوا کہ سر سینا پہ چڑھا جسم پائے مال ہوا اور سپاہ شام کی کوفے کے در سے ٹکرائی جو حملہ ور پسر شیر ذوالجلال ہوا حبیب ہو گیا محبوب کبریا کا وہ بشر جو دار فنا میں محب آل ہوا بہایا نہر پا ایک دم میں خون کا دریا جو حملہ ور اسد کبریا کا لال ہوا چلی جو تیرے دلو جانے فاتح خیبر بچانا جان کا جنات کو محال ہوا کہا حسین نے ٹوٹی کمر میری اس دم فرات پر جو برادر کا انتقال ہوا یہ بانو کہتی تھی اصغر کی لاش پر رو کر کہ ہائے ایک بھی پورا نہ تجھ کو سال ہوا رلا رلا کے کیا قتل اس کو آدا نے نہ حق کو جس کا گوارا کبھی ملال ہوا اجڑ گیا زہرا کا باغ ایک دن میں ستم سے باغیوں کے قطع ہر نحال ہوا جفائے شمرنے کی دخترِ شہیدی پر کہ صورت گل سوسن وہ گلسا گال ہوا صدا دی گھوڑے سے گر کر جو شیخ و اکبر نے سفید ریشے سیاہ کا ہر ایک بال ہوا اگرچہ تھا میرا دشمن یہ چرخ اے رفعت علی معین تھے بیکانا کوئی بال ہوا حسین